સમગ્ર દેશમાં ઈદનો તહેવાર ઉજવવામાં આવી રહ્યો છે ત્યારે રાજકોટ જિલ્લાના ઉપલેટામાં પણ ઈદની અલગ જ ખુશી જોવા મળી ત્યારે ઉપલેટાના ઈદગાહ ખાતે ઈદ ઉલ અઝહા એટલે કે બકરી ઈદની સામૂહિક ખાસ નમાજ અદા કરવામાં આવી હતી આ પ્રસંગે મુસ્લિમ બિરાદરો દ્વારા એકબીજાને ઈદ મુબારકબાદી પાઠવી હતી ખાસ કરીને વાત કરીએ તો બકરીઈદનો પૂર્વ કુરબાનીનો તહેવાર છે ત્યારે દેશના તમામ લોકો પોતાની અંદરના ભેદભાવની કુરબાની આપીને દેશમાં અમન શાંતિ ભાઈચારો તેમજ કોમી એકતા જળવાઈ રહે અને દેશની પ્રગતિ ઉન્નતિ અને સલામતી માટે અલ્લાહ પાસે ખાસ દુઆ કરવામાં આવી હતી તેમણે દરેક મુસ્લિમ બિરાદરો દ્વારા ઈદગાહ મસ્જિદ ઉપર ઈદની નમાઝ પડી કોઈ પણ જાતના ભેદભાવ કે તકરાર ભૂલી એકબીજાને ગળે મળે મુબારકબાદી પાઠવવામાં આવી હતી તેમજ તહેવાર નિમિત્તે સુરક્ષાના ભાગરૂપે ચુસ્ત પોલીસ બંદોબસ્ત ગોઠવાયો હતો જેનો તમામ મુસ્લિમ સમાજે પોલીસ પરિવારનો આભાર વ્યક્ત કર્યો હતો ઇસ્લામ ધર્મમાં બાર મહિનાના ચાંદનો જે મહત્વ હોય છે તેમ આ જીલ હજલો ચાંદ નો બી બહુ મોટું મહત્વ છે એમાં સુનતે

عید الاضحی کا بہت ہی مبارک اور مشہور دن ہے ایک تاریخی دن ہے جو رسول کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے اونچا مقام اسلام میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا ہے جنہوں نے بہت ہی قربانی اللہ کی بارگاہ میں پیش کی ہر مور پہ جب رب نے جو کچھ کہا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے اور سب سے عظیم قربانی آج کے دن تم تمام دنیا کے مسلمان کرتے ہیں صرف انڈیا اور عرب ہی میں نہیں بلکہ دنیا کے سارے مسلمان آج قربانی پیش کرتے ہیں اسی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو ادا کرتے ہیں انہوں نے اپنے رب کی رضا کے لیے اللہ کو خوش کرنے کے لیے جب اللہ نے کہا کہ قربانی پیش کرو اور ایسی قربانی جو تم کو سب سے زیادہ پیاری ہو محبوب ہو تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ اس وقت سب سے زیادہ پیاری اور محبوب چیز میری نگاہ ہے میری نظر میں میرا بیٹا لکھتے جگر نور نظر حضرت اسماعیل ہیں اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنے بیٹے کو تیار کیے اور عرب میں ایک جگہ منا ہے وہاں لے کر گئے اور لے جانے کے بعد بیٹے سے کہا بیٹا اللہ نے قربانی مانگا ہے کیا میں تمہاری گردن کے اوپر چھری پھیر سکتا ہوں بیٹے بھی بہت مبارک تھے بیٹے نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر اللہ کو یہی منظور ہے تو میری گردن پہ چھری چلا دیجیے میرے عزیزوں ایسا منظر پوری دنیا میں کسی انسان نے نہیں دیکھا ہوگا کہ صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے ایک باپ بیٹی کے گردن کو کاٹنے کے لیے تیار ہو جائے اور ایک بیٹا اللہ کو خوش کرنے کے لیے گردن دینے کے لیے تیار ہو جائے اسی سنت کو ادا کرنے کے لیے گردن تو نہیں کٹی قربان تو نہیں ہوئے اللہ کریم نے جنت سے دمبا بھیجا ان کی جگہ جنت قربان ہو گئے جنت یہ دمبا کی قربانی ہو گئی اسی سنت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندہ اور جاری رکھا جو عالم اسلام کے تمام مسلمان آج کے دن کرتے ہیں قربانی کرنے کے بعد ہم ایک دوسرے سے خوش دلی سے ملتے ہیں ملن ساری سے ملتے ہیں ایک دوسرے کو مبارک بادی دیتے ہیں اپنے شہر اپنے بیگانے سب کے ساتھ اچھے سلوک کے ساتھ ملتے ہیں اس وقت میں ایک ذمہ دار ہونے کے ناطے میرے ساتھ شہر کے ذمہ داران لوگ بھی ہیں میں اپنے شہر کے تمام لوگوں کو مبارک بادی پیش کرتا ہوں اور خصوصیت کے ساتھ پولیس کھاتا جنہوں نے ہر موقع پہ عیدگاہ پہ اچھا کام انجام دیتے ہیں آج بھی ان لوگوں نے بہت اچھا کام انجام دیا ہے میں ان لوگوں کو بھی مبارکبادی پیش کرتا ہوں عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ رب کریم آج کے دن کے صدقے میں سب کو خوشی عطا فرمائے السلام علیکم